बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जी, आयत नंबर 38 पे चलते हैं और सूरह दुखान है और इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है वमा ख़लक़नस समावाति वल अर्दा वमा बैनहुमा लाइबीन, और हमने आसमान और ज़मीन को और जो कुछ इनमें है इनको खेलते हुए नहीं बनाया। यानी अल्लाह ताला ये कह रहे हैं आसमान और ज़मीन जो इसमें बीच में क्या है, हवाएं है, सियारे हैं, बहुत कुछ है, सब बेमकसद नहीं पैदा किया, कोई खेल के लिए बेकार नहीं पैदा किया, हर चीज़ का हिसाब किताब होना है और हर चीज़ को अल्लाह ताला ने एक मकसद के साथ पैदा किया है। आयत नंबर 39 पे चलें, मा खलक़नाहुमा इल्ला बिल हक़्क़ि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून, इनको हमने तदबीर से पैदा किया है लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ को एक मकसद के लिए पैदा किया है और अक्सर लोग इल्म नहीं रखते, यानी इस चीज़ का इल्म नहीं रखते। यानी हर चीज़ का ही जो है वो एक प्लान करके अल्लाह ताला ने पैदा किया है और हर चीज़ का एक प्लान है। जैसे पिछली कौमों का भी अल्लाह ताला ने पूरा टाइम देता है, हम जैसे कहते हैं किसी को अज़ाब है तो अभी आ जाए इतना फरमाबरदार है, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको भी पूरा टाइम दिया है कि अपना पूरा टाइम गुजारें, अच्छे से मैसेज समझें और अमल करें। लेकिन जब उन्होंने नहीं किया तो फिर उनके ऊपर अज़ाब आया। तो हर चीज़ का अल्लाह ताला ने एक प्लान रखा हुआ है, क्योंकि कुफ़ार मक्का भी कहते थे ना अभी हमारे ऊपर अज़ाब आ जाए, नहीं, उनका भी एक टाइम मुकर्रर किया हुआ था। तो अल्लाह ताला ने हर चीज़ एक तदबीर के साथ, एक प्लान के साथ की और अक्सर लोग इस चीज़ का इल्म नहीं रखते। 40 पे चलें, कुछ शक नहीं कि फैसले का दिन इन सब के उठने का वक्त है। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि बेशक फैसले का दिन मुकर्रर हो चुका है, फिक्स टाइम है, जब वक्त आएगा तो फैसला हो जाएगा, जल्दी किस बात की है। 41 पे चलें, जिस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के कुछ काम ना आएगा और ना इनकी मदद करेगा, यानी जिस दिन कोई हिमायती किसी के काम ना आएगा। देखिए इस कुरान में ना सबसे ज्यादा जिस चीज गुनाह से बचने की तरगीब दी गई है ना, और वो है कंपनी अच्छी से रखें आप, बुरी कंपनी से, क्योंकि जो उस दिन कोई काम ना आए, जिनके पीछे यानी औलाद है या फैमिली है या दोस्त है जिनके पीछे हम गलत काम करते हैं, जिनके साथ मिलकर गलत काम करते हैं, तो उस दिन क़यामत के दिन वो एक दूसरे के दुश्मन होंगे, कोई किसी के काम नहीं आएगा कि इनके पीछे ना ही लगते तो बेहतर था। तो मतलब किसी किस्म की कोई मदद नहीं मिलेगी, क्योंकि जिसकी मदद अल्लाह ना करे उसकी कोई मदद नहीं कर सकता। 42 पे चलें, मगर जिस पर अल्लाह मेहरबानी करे वो तो गालिब और मेहरबान है, और मगर रहम उसी होगा, मदद उसी को आएगी जिस पर अल्लाह ताला रहम करे, यानी वही बच सकता है। कोई अमल भी आपको जन्नत में आपका नहीं ले जा सकता। इवन एक सहाबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा क्या आपको भी नहीं? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, वो सब अल्लाह की रहमत ही है जो बंदे को जन्नत में ले जाएगी, और जब अल्लाह की मेहरबानी होगी तो वो, क्योंकि अल अजीज अल रहीम है, यानी गालिब आने वाला है, हर चीज की कुदरत रखता है, अल अजीज है, हर चीज की पावर है, इसलिए ये लफ्ज अल्लाह का नाम यहाँ यूज हुआ है। अर रहीम है और रहम करने वाला, भी बेहतरीन रहम करने वाला है। आयत नंबर 43 पे बिले शब्बा इन्ना शजरात ज़क़ूम, अब ये जो जहन्नुम में लोग जाएंगे उनके बारे में बताया जा रहा है। बिला शुबा थोर का दरख्त है, यानी कि एक ऐसा दरख्त है जो कि अब उनका खाना ही जैसे थोर का दरख्त है ना, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम बुरा खाना है, यानी बिल्कुल ही ये दोज़ख के डाउन से उगता है और आग के अंदर से सोचें दरख्त निकलता है और इतना बदबूदार है कि जिसका एक कतरा भी जमीन में आ जाए ना तो पूरा यहाँ के फल हर चीज में से स्मेल आनी शुरू हो जाए, इतना ज्यादा ये गंदा दरख्त है। और 44 गुनाहगार का खाना है, यानी कि उन लोगों का खाना है जो बुराइयों में पड़े रहे थे ना, उनके लिए ये खाना है। 45 जैसे पिघला हुआ तांबा पेटों में इस तरह खोलेगा, और अल्लाह ताला ये कल मुहल है ना, यानी पिघला हुआ तांबा, यानी क्या पीप का तेल होगा, या मतलब टेम्परेचर एक तो उतना हाई होगा आग का, उसमें पिघला हुआ तांबा जो ऐसे खोला हुआ होगा, और फिर आपको सोचें इस तरह का दरख्त भी ज़क़ूम का होगा और पानी भी इस तरह का, और हर तरह का डिफरेंट किस्म का इस तरह का सजाएं होंगी, तो कैसे आप लोगों को खाना पड़ेगा। जिस तरह गर्म पानी खोलता है, जिस तरह पानी खोलता है, यानी ज़क़ूम पेट में ऐसे उबलेगा जैसे पानी खोलता है। 47 पे चलें, हुक्म दिया जाएगा कि इसको पकड़ लो और खींचते हुए दोज़ख के बीचों बीच ले जाओ। अब अल्लाह ताला ये कहेगा कि मतलब इनको पकड़ लो, यानी या तो सर के बालों से खींचते घसीटा जाएगा, यानी रुसवाई जिल्लत भी है उसमें, जब लोग दोज़ख में जाएंगे तो घसीटे हुए चले जाएंगे, कोई इज्जत से नहीं जाएंगे, घसीटे हुए चले जाएंगे, और दोज़ख के बीच ले जाओ और इनको दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। 40 यानी ग्रुप्स के ग्रुप्स होंगे ना, तो उनको फेंक दिया जाएगा। 48 में चले, फिर इसके सर पर खोलता हुआ पानी उंडेल दो कि अजाब पर अजाब, तो इनके सर पर खोलता हुआ पानी डाल दिया जाएगा। सर पर ही क्यों कहा गया है? देखिए हमीम एक खोलता हुआ पानी है, जहां से गुजरेगा हड्डियां खाल से जुदा हो जाएंगी, और इस तरह का पानी, और सर पे इसलिए कहा गया कि देखें सर से ही आप फैसले करते हैं ना, सारे दिमाग से ही, जो जिस दिमाग में आप इतना गंद आपने भरा, शिर्क किया, अल्लाह ताला का हक नहीं माना, तो वहीं उसी के ऊपर उंडेल दिया जाएगा। और ये सजाएं आप ये ना समझें कि अल्लाह ताला ने कुरान में बताई हैं तो
آپ کو وارن کیوں کیا ہے؟ وہ اس لیے کیا ہے تاکہ بندوں کو پتا ہو کہ اگر وہ غلط کریں گے تو کتنا عذاب ہوگا. لوگ جیسے جو یہ سمجھتے ہیں ڈے آف ججمنٹ نہیں، کسی چیز کا فیصلہ نہیں، تو آپ نہیں سمجھتے جس نے جس کے ساتھ اتنا ظلم کیا اور اس کا دنیا میں فیصلہ نہیں ہو سکا. کئی لوگ غریبوں کو مار دیتے ہیں، اتنا ظلم ہوتا ہے، کئی ملکوں میں آج اتنا ظلم ہو رہا ہے. تو پھر جب اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا نا تو پھر کچھ نہیں رہے گا. تو یہی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ان چیز ظلم سے باز رہو، ورنہ اللہ تعالیٰ کا رحم دنیا میں 1% ہے اور 99% رحم اللہ کا ڈے آف ججمنٹ ہے. اتنا رحم ہے قیامت کے دن کہ لوگ کافر بھی سمجھیں گے شاید ہماری بخشش ہو جائے. 49 پہ چلیں اور کہا جائے گا اب مزہ چکھ، تو بڑی عزت والا اور سردار ہے. تو اب پھر اس کو کہا جائے گا اب چکھو اس کی جو تمہیں جو غالب اور اپنے آپ کو اتنا عزت والے سمجھتے تھے، دنیا میں اتنے طاقت کے نشے میں تھے، اب اس چیز کا مزہ چکھو جو گناہ کرتے تھے، اب اس کا مزہ چکھو عذاب کا، اور مانتے نہیں تھے حق کو. 50 پہ چلیں وہی دوزخ ہے جس میں تم لوگ شک کیا کرتے تھے. یہ وہی دوزخ ہے جس پہ تم لوگ شک کرتے تھے کہ ڈے آف ججمنٹ آنا نہیں ہے اور ہمیں ابھی بتاؤ کہ کب آئے گا. تو یہی، اور مذاق کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بتاتے تھے، اور زقوم کے طرف پہ ابو جہل مذاق کرتا تھا. اور اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ وہی دوزخ ہے جس کے بارے میں تو مذاق کیا کرتے تھے. 51 پہ چلیں بے شک پرہیزگار لوگ امن کے مقام پہ ہوں گے، لیکن جو متقی لوگ ہیں، اب اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کے بارے کا بھی خیال رکھا ہے کہ جو متقی لوگ ہیں، نیک لوگ ہیں، وہ امن کے مکان میں ہوں گے، وہ جنت میں ہوں گے، اچھی زندگی گزار رہے ہوں گے. یعنی 52 میں باغوں اور چشموں میں، یعنی باغوں چشموں میں، یعنی ایک سین بھی اتنا خوبصورت ہوگا. دیکھیں آپ کہیں جاتے ہیں تو سینری بھی کتنی پیاری لگتی ہے جب باغ ہوتے ہیں، چشمے ہوتے ہیں. پھر آگے کیا ہوگا 53، حریر کا باریک اور بیز اور دبیز لباس پہن کر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے. یعنی کہ ایک ریشم کا، موٹا ریشم اور باریک ریشم کا لباس جو ہے بیسیکلی پہن کے وہ ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے. یعنی آخرت میں وہ چیز بھی حلال ہو جائے گی نا، اور ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے. یعنی ایسا نہیں کہ وہاں جا کے آپ بور ہو رہے ہیں، اکیلے ہیں، کوئی آپ کو دیکھنے والا نہیں ہے یا فیملیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کو ملا دے گا اور جو ہے ایک دوسرے سے باتیں کریں گے لوگ، ان کو اپنی زندگیاں بھی یاد ہوں گی، اپنے دوست لوگ بھی یاد ہوں گے. اور قرآن میں ہی آتا ہے کہ بندے کو یاد بھی آ جائے گا کہ جیسے میرا ایک دوست تھا اور وہ مجھے ہمیشہ سیدھے راستے سے ہٹاتا رہتا، تو وہ کہاں گیا. تو اللہ تعالیٰ ان کو دکھائے گا کہ وہ جہنم میں ہے اور وہ شکر کرے گا کہ کاش میں شکر ہے میں اس کے ساتھ نہیں ملا اور اللہ نے مجھے بچا لیا. تو مطلب سوشلائزیشن بھی ہے جنت میں. 54 پہ چلیے، اللہ تعالیٰ نے پیچھے دوزخ کا بتایا اور آگے جنتیوں کا بتایا کہ کمپیریزن دیکھیں، جو نیک عمل کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کتنا اجر دے رہا ہے. 54 پہ چلیے، وہاں اس طرح کا حال ہوگا اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی سفید رنگی عورتوں سے ان کے جوڑے لگائیں گے. یعنی اللہ تعالیٰ نے وہاں ان کے لیے اسپاؤس بھی، خوبصورت حوریں بھی ہیں. تو اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آرام کی بھی ہر طرح سے خیال رکھا ہے اور کمپنی کا بھی خیال رکھا ہے. 55 پہ چلیں، وہاں خاطر جمع سے ہر قسم کے میوے منگوائیں گے اور کھائیں گے. یعنی ہر طرح کے پھل فروٹ، ہر طرح کی چیز وہاں پہ ہوگی اور کبھی ختم نہیں ہوگی. اور ایسا بھی نہیں کہ پیٹ بندے کا بھر جاتا ہے، بندہ کھاتا ہی رہے گا اور کبھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا، اور جو چاہے گا منگائے گا، جب بھی اس کے دل میں نہیں ہوگا اور وہ اس کے سامنے آ جائے گا. 56 پہ چلیں، اور پہلی دفعہ کے مرنے کے سوا کے مر چکے تھے موت کا مزہ نہیں چکیں گے. اور جنتی اتنے خوش ہو جائیں گے کیونکہ اب دوبارہ موت نہیں ہے، وہ اتنا اللہ کا شکر ادا کریں گے اور اللہ ان کو دوزخ کے عذاب سے بچا لے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے گا. یعنی ہمیشہ رہیں گے، کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، تندرست رہیں گے، کبھی بیمار نہیں ہوں گے. 57 پہ چلیں، یہ تمہارے پروردگار کا فضل ہے، یعنی کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اور یہی تو بڑی کامیابی ہے. اور یہی بڑی کامیابی ہے جو جہنم سے بچ جائے اور جنت میں چلا جائے، بڑی کامیابی ہے. اور یہ ایکسٹرا، یعنی کوئی اپنے اعمال کسی کے اس قابل نہیں ہے کہ اللہ کسی کو اتنی فیسلٹیز دے دے. سوچیں یہاں کی فیسلٹی جو بندہ اتنی محنت کر کے ارن کرتا ہے پھر بھی اس میں کمی ہے، لیکن وہاں کی فیسلٹیز ایسی، کبھی آپ کی صحت خراب، کبھی کچھ، کوئی چیز 100% نہیں ہوتی، لیکن وہاں پہ جب اللہ تعالیٰ نے دے گا تو پھر ہر چیز بہترین ہوگی. جب اللہ دے تو پھر ہر چیز بہترین ہوگی اور اللہ تعالیٰ نے اسپیشل متقی لوگوں کے لیے انتظام کیا ہے. 58 میں چلیں، ہم نے اس یعنی قرآن کو تمہاری زبان میں آسان کر دیا ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت پکڑیں. اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو آسان کر دیا، یعنی اس کو ایک تو عربی زبان میں کیا تھا کیونکہ اس کی زبان بہت فصیح ہے اور اس طرح کی ہے کہ اچھے سے ایزی انڈرسٹینڈ ہو جائے، لوگوں کو سمجھ آ جائے اور وہ نصیحت پکڑیں اور اس سے سبق سیکھ لیں. یعنی کوئی عام بندہ بھی پڑھتا ہے نا تو تھوڑی سی بھی گائیڈنس لیتا ہے نا تو اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ کتنی آسان ہے اور کتنی مطلب آپ کو تھوڑی گائیڈنس مل جائے تو بھی اچھا، نہیں تو خود بھی لوگ پڑھتے ہیں، محنت کرتے ہیں تو سمجھ بھی جاتے ہیں. مطلب اتنی مشکل نہیں ہے کہ آپ کو سمجھ نہ آئے. 59 جو آخری آیت ہے اس سورت کی، بس تم بھی انتظار کرو، یہ بھی انتظار کریں. یعنی نہیں مانتے تو دونوں انتظار کرو، یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آیا تھا، یعنی ایمان والے بھی اور کفر والے بھی قیامت کے دن کا انتظار کریں جب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آ جائے گا. یہ جی سورہ دخان ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.